کہ وہ بھی اپنے مہمان کو ویلکم کرتے ہیں، کیونکہ یہ تو اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، کبھی کوئی ہوتا ہے کبھی کوئی ہوتا ہے، مگر ہم نے بطور وزیر اعظم کی حیثیت سے ہم نے تمام اپوزیشن کو، نہ کہ صرف ہم نے ان کو ٹائم لے کے دیا، ان کو ان کے گھروں میں بھی وہ گئے، ان کے ساتھ انہوں نے ریسیپشنز بھی دیے اور انہوں نے ویلکم بھی کیا اور ان کی ملاقات بھی ہوئی۔ دس از اے پریکٹس آف اے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ۔ پارلیمنٹ اگر ہو اور یہ سسٹم نہ ہو تو پھر وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ نہیں رہ جاتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپوزیشن سے ملنے کا موقع ملنا چاہیے تھا، تاکہ وہ بھی تو، ہم بھی تو ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں اگر ہوتا میں ان کو پارلیمنٹ سے ایڈریس کرا، وہ پارلیمنٹ کو ایڈریس کرتے۔ پارلیمنٹ مینز 20 کروڑ عوام، 20 کروڑ عوام کے نمائندہ اگر کوئی، اگر ایک کوئی ادارہ ہے، ایوان ہے، تو وہ پارلیمنٹ ہے۔ تو میں جوائنٹ سیشن رکھتا اور جوائنٹ سیشن سے وہ خطاب کرتے، اور یہاں کا جو میسیج ہے پوری دنیا میں جاتا۔